अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आसफ़ा जहांगीर है और मैं आज से एक सिलसिला शुरू कर रही हूँ अमेरिका के सफ़र से सीखे गए सबक। ये मेरा दूसरा विज़िट अमेरिका का सफ़र था और जिसमें मैंने अपनी ज़िंदगी के बहुत बड़े सबक सीखे। उनमें से आज जो सबसे बड़ा सबक मुझे लगता है और जिसका मवाज़ना मैं अगर अपनी ज़िंदगी से करूँ और अपने माँ-बाप को देखूँ, तो वो कुछ इस तरह से था कि मैंने कुछ एक उस्ताद को कहते हुए सुना कि परेशानी की वजह जो है ना वो इंसान ज़िंदगी में, और शायद ये मेरा रूहानियत के सफ़र में काफ़ी चीज़ें गहरी थीं जिसका मुवाज़ा मैं अपनी ज़िंदगी से करूं, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंसान अगर कुछ सीख सकता है ना तो वो शायद अपनी ज़िंदगी से सीख सकता है। तो मैंने इस चीज़ में देखा कि जो मैंने अब तक उन उस्ताद ने कहा कि परेशानी की वजह जो होती है ना वो इंसान 6 मंजिलें तय करता है उसमें, और जो ज़्यादातर दुनिया में कामयाबी से साथ सिंबलाइज जिसको किया जाता है ना, वो पैसा ज़्यादा होने वाले शख्स को कामयाब समझा जाता है, जो कि हमारे पाकिस्तान में भी और पूरी दुनिया में शायद यही चीज़ है। तो जब तक हम ज़िंदगी ज़रूरत हमारा पैसा हमारी ज़रूरत के मुताबिक हमारे पास होता है, हमें परेशानी भी कम होती है। लेकिन हम एक ना, जैसे वो आप गुड डैड बैड डैड पुअर डैड और रिच डैड पढ़े ना, तो उसमें कहता है कि हम पैसा कमाने के लिए ना शायद एक रैट रेस में लगे हुए हैं कि और ज़्यादा पैसा हमारे पास हो। लेकिन उसमें ना हम चीज़ें भूल जाते हैं, सुकून हमारा कहीं खो जाता है। और जब मैंने इन उस्ताद की भी बात सुनी ना, तो मुझे बिल्कुल वही चीज़ लगी कि हम पहले ज़रूरत होती है हमारी, फिर हम और पैसा कमाने के लिए थोड़ा सा सहूलत को देखते हैं कि अच्छा हमारे पास ये आ जाए, हमारे पास ये आ जाए, फिर हम और मेहनत करना शुरू कर देते हैं और पैसा कमाने के लिए। हमारी लाइफ थोड़ी सी और टफ़ हो जाती है, फिर हम आसाइश के चक्कर में पड़ जाते हैं, यानी कि दूसरों को देखा कि उनके पास ये फैसिलिटीज़ भी हैं, उनके पास ये सहूलियात भी हैं, हमारे पास नहीं है, तो हम और मेहनत करना शुरू कर देते हैं। और शायद इंसान इस मेहनत के चक्कर में जो होता है ना, एक तो हलाल तरीके हराम तरीके भी आजमाने के उसके जहन में आना शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी ख्वाहिशात बेलगाम होना शुरू हो गई हैं। जब तक आप ज़रूरत और सहूलत तक रहते हैं ना, तो आपकी ख्वाहिशात के जो लगामें, घोड़े की लगामें होती हैं ना, वो आपके हाथ में होती हैं। फिर आप तीसरी चीज़ जब आसाइश से पर पहुँचते हो ना, तो वो ख्वाहिशात आपकी बेलगाम होना शुरू हो जाती हैं। क्योंकि अब आप ला हासिल हासिल जो था आपके पास, आप उस तक तो ठीक थे, लेकिन अब आपने ला हासिल के पीछे कहना शुरू कर दिया। वो एक मुहावरा है ना उर्दू का कि ख्वाहिशें तो फ़कीरों की भी हज़ारों होती हैं, लेकिन ख्वाहिशें लाखों बादशाहों की भी पूरी नहीं होती। फिर हम आसाइश के बाद हम ज़िबाइश के चक्कर में पड़ जाते हैं कि हमारे पास जो आसाइशें आई हैं, हम उसको और सजाएं और बढ़ाएं उनको। हम और रैट रेस में पीछे भागने लग जाते हैं और सुकूनी बेसुकूनी परेशानी ख़रीदते हैं। क्यों? क्योंकि और ये परेशानी फिर आपकी सिर्फ फ़िज़िकल नहीं होती, हमारी जिस्मानी मेहनत या उसमें हमारी जद्दोजहद शामिल नहीं होती। जद्दोजहद तो एक पॉजिटिव सेंस में लफ्ज़ है, यहाँ पे मैं आसाइश को एक नेगेटिव सेंस में कहना चाहूँगी कि हम ज़िबाइश में जब तक पहुँच जाते हैं कि हम इसको और करें, तो हम उसमें हमारी फ़िज़िकल, मेंटल स्ट्रगल और इमोशनल स्ट्रगल और बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर एक ख्वाहिशों का घोड़ा जो है ना, वो और से और बेलगाम होता चला जाता है। फिर हम नुमाइश पे पहुंच जाते हैं कि भाई हमारे पास अब हमने आसाइश भी हासिल कर ली, अब ज़िबाइश भी ले ली, हमने अपने आप को सजा भी लिया, करवा भी लिया, नुमाया भी कर लिया अपने आप को। अब हम इसको दूसरों को दिखाना शुरू कर दें। इससे फिर हम एक
جب ہم آسائش اور زبائش کے چکر میں پڑتے ہیں نا تو ہم دوسروں کی دیکھا دیکھی ہمارے اندر حسد بھی پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس حسد میں ہمیں نہیں پتہ کہ ہمارے پاس کامیابی تو آتی جا رہی ہے، ہم فزیکل سٹرگل اور کر رہے ہیں، ٹینشن اور لے رہے ہیں، پیسہ تو ہمارے پاس آتا جا رہا ہے، لیکن ہم اپنے لیے اپنی تجوری میں پیسے کے ساتھ ساتھ بے سکونی پریشانی بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور اس چیز کا احساس نہیں ہوتا ہمیں۔ پھر ہم نمائش کے بعد ہم ستائش پہ آ جاتے ہیں کہ یار اب میرے پاس، میں نے دکھا بھی دیا لوگوں کو، کر بھی دیا، لیکن لوگ میری تعریف نہیں کر رہے، تو میں اور زیادہ اس کو پرومیننٹ کروں، اور زیادہ کروں، یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ اللہ نے آپ کو دیا بھی ہے تو کیا بھی ہے تو آپ دکھاوا مت کریں۔ تو ہم اس دکھاوے کی منزل تک جب تک ہم ستائش کی حسد میں یا خواہش میں پہنچنا شروع ہوتا ہے نا تو ہمارا گھوڑا، ہماری جو خواہشات کا گھوڑا ہوتا ہے نا وہ بالکل بے لگام ہو چکا ہوتا ہے۔ وہ تو بے لگام آسائش پہ ہی ہونا شروع ہو گیا تھا، لیکن پھر بھی ہم اس کو کنٹرول میں کر سکتے تھے، لیکن جب ہم نمائش اور ستائش پہ پہنچتے ہیں نا تو وہ گھوڑا بالکل بے لگام ہو چکا ہوتا ہے، اس کی لگامیں بالکل ہو چکی، اور ہم ٹینشن کے اس مقام پہ پہنچ چکے ہوتے ہیں جہاں پہ شاید انسان اپنے آپ کو سمجھتے کہ میرے پاس پیسہ تو بہت آ گیا لیکن میرے پاس سکون نہیں ہے۔ اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ان کے پاس بہت سب کچھ ہے، سب کچھ ہے، لیکن سکون نہیں ہے، اسٹرگل نہیں ہے، آرام سے بیٹھ کے شاید کھانا نہیں کھا سکتے، آرام سے بیٹھ کے ہر طرف وہ افراتفری ان کو پڑی ہوئی ہے۔ لیکن جب میں اسی چیز کا موازنہ اپنے بچپن میں دیکھوں تو میری امی نے ہمیشہ یہی دعا مانگتے ہوئے میں نے ان کو دیکھا کہ ضرورت، اللہ تعالیٰ آئی ہوئی ہر ضرورت کو پورا کریں اور کبھی کمی نہ ہونے دیں۔ ایگزیکٹ تو مجھے ان کے الفاظ نہیں یاد، لیکن ان کا مفہوم جو کچھ تھا نا وہ اسی طرح سے تھا کہ ضرورت میں رہیں، اللہ تعالیٰ ہر آئی ضرورت کو، ہر آئی مشکل کو، پریشانی کو تو آسان کریں اور تو ہی ضرورتیں پڑیں۔ ان کی کبھی بھی یہ دعا کا حصہ نہیں رہا کہ مجھے اور پیسہ دیں، اور میرے ابو بھی ہمیشہ اسی اسٹرگل میں رہے اور وہ بھی ہمیشہ کہتے ہوتے تھے یا کرتے تھے کہ آج کا کما لیے، کل کی فکر نہیں کرنی، کیونکہ کل کا انتظام اللہ تعالیٰ نے کیا ہوا تھا میرے اوپر۔ صرف ان کو میں نے ہمیشہ حال میں زندہ رہتے ہوئے دیکھا، لیکن جب میں اپنی زندگی کا موازنہ کروں یا اپنی زندگی کو دیکھتی ہوں پیچھے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ میں ایک اسٹرگل میں رہی ہوں جب سے میں نے کمانا شروع کیا، یا جب سے مجھے چیزیں سمجھ آنا شروع ہوئیں تو میں نے اپنی ضرورت اور سہولت کو چھوڑ کے میں شاید آسائش، زبائش، نمائش اور ستائش تک کے لیول تک پہنچ گئی، اور بے سکونی میں نے اختیار کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے دیتا چلا گیا اور میں اس چیز تک پہنچتی چلی گئی، لیکن اس سفر نے مجھے یہ بہت بڑا سبق دے دیا کہ شاید وہ جو میں نے ایک لائنیں لگائی ہوئی ہیں نا، ضرورت اور سہولت تھی، کہ ان کے پاس پیسہ تو کم تھا شاید، لیکن ان کی زندگی میں پریشانی کم تھی، پیسہ بھی کم تھا، پریشانی بھی کم تھی۔ آپ یہاں پہ ان کو لے سکتے ہیں، لیکن جیسے جیسے آپ کی انہوں نے تھوڑی سی سہولیات بھی ہمیں دیں، اس ٹائم کے مطابق ہمارے پاس سہولیات بھی بہت تھی، یعنی کہ انہوں نے کبھی فیوچر کا نہیں سوچا، لیکن ان کو یہ بھروسہ تھا کہ میرے ابو کو شاید یہ بھروسہ ہوتا تھا کہ اللہ نے مجھے جتنا دیا میں نے اپنے بچوں کو سہولیات بھی اتنی دے دی ہیں، کبھی وہ آسائش، زیبائش، نمائش اور ستائش کے چکر میں نہیں پڑے۔ لیکن اس سفر میں نے سیکھا کہ یہ ساری چیزیں الٹ ہیں، اس لیے ابو شاید، اور وہ اتنی سکون کی نیند اور وہ ساری چیزیں ان میں آج پہلے لوگوں میں آ جاتی تھیں، لیکن آج کل ہماری دنیا جتنی سکون سے بن گئی ہے، اور میں نے اپنی لائف میں یہ چیزیں فیس کی ہیں کہ میں جیسے جیسے ان چیزوں کے پیچھے بھاگتی چلی گئی یا کرتی چلی گئی، اس سے صرف میرا سکون نہیں، میرے ارد گرد لوگ جڑے ہوئے بھی بہت زیادہ متاثر ہونا شروع ہو گئے۔ اور اب اس کا کرکس یہ نکلا ہے کہ بس آپ اپنے آپ کو صرف ضرورت اور سہولت تک محدود رکھیں اور اس کی اسٹرگل کریں، جو کہ میں اپنی زندگی میں کرنے جاؤں گی، اور حال میں زندہ رہنا سیکھو، اور جو حاصل ہے نا اس کو پسند کرو، لا حاصل کے پیچھے نہ بھاگو۔
صرف سہولت اور ضرورت تک رہو، اور پیسے کی امپورٹنس ہے ضرور زندگی میں، لیکن اگر وہ پیسہ کس کام کا جس میں آپ کو سکون ہی نہ ہو۔ شکریہ۔